اللهم صل علی بیٹھو بھی دعا دعا مخن عبادت دعا عبادت مغز ہوندے آخری نماز نے پچھلی رات وقت شروع چکا ہے مل کے دعا منگنے تواڈے صد کے ساڈا بھی بیڑا پار ہوے گا اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد مبارک مسلم الہی انت مقصودنا و رضاک مطلوبنا آتنا محبت ذاتک و معرفت و صفاتک اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة و فی الآخرة حسنة و قنا عذاب النار نیکی نئی پلے بے شک ہیں مجرم امتی یار دا سمجھ سانو بری کر دے تین واسطہ زلف حبیب دائی ساڑی کھوٹی قسمت مولا کھری کر دے پریشانی مال کا دور کر دے تیری شان زیشان دا واسطہ جتے علی اکبر تے علی اصغر دا خون ڈلیا اسے کربل میدان دا واسطہ آخر بار جو پڑی بلال حسی تینوں سے ازان دا واسطہ چٹھی نال چلایا نیل جس نے او دے شاہی فرمان دا واسطہ اے قادر مطلق پچھلی رات کا سہانا وقت شروع ہو گیا تیری کائنات کے سب سے گناہگار نکم میں بیکار ترین تیرے دربار گہربار میں جھولیاں پھیلا کے عرض کرتے بے نیاز مولا ہماری حاضری قبول فرما ہم سب کو اپنی بارگاہ میں جھکنے والا پکا سچا نمازی عاشق رسول مسلمان بنا بے نیاز مولا ہمارے عیبوں کی پردہ پوشی فرما یا اللہ نیکی سے محبت گناہوں سے نفرت نصیب فرما اے اللہ ہماری عطا ہماری خطاؤں پہ اپنی عطاؤں کا پانی پھیر دے یا اللہ ہمارے دکھوں کو سکھوں سے بدل دے ہماری بیماریوں کو شفاؤں سے بدل دے ہماری خطاؤں کو اپنی عطاؤں سے بدل دے الہ العالمین ہمیں اپنا پسندیدہ بندہ بنا لے الہ العالمین آج کی بابرکت محفل میں جتنے حباب دور و نزدیک سے آئے سب کی حاضری قبول فرما الہ العالمین ہمارے میزبانوں نے جس محبت سے جس عقیدت سے جس چاہت سے اس بے مثال محفل کا انعقاد فرمایا یا اللہ ان کے نصیب بلند فرما ان کی آنے والی نسلوں کو بھی عشق مصطفیٰ کی دولت سے مالا مال فرما ان کی گھروں میں خصوصی رحمت نازل فرما جن جن دوستوں نے دام در میں سخن اس بابرکت لنگر شریف میں حصہ ڈالا بے نیاز مولا سب کے لنگر کو قبول فرما کر ایک ایک کے بدلے رزق حلال کے ذریعے کروڑوں عطا فرما الہ العالمین ان کی عزت و آبرو میں برکتیں عطا فرما ان کو دشمن و شیاطین اور حاسدین کے شر سے محفوظ فرما مولا ہمیں ریاکاری اور دکھلاوے کی لعنت سے محفوظ فرما اخلاص و للہیت کی دولت عطا فرما قلب و نظر کو شرم و حیا عطا فرما یا اللہ جو بے روزگار ہیں ان کو وسیع رزق حلال نصیب فرما جو رزق کی تنگی کا شکار ہیں طیب حلال سے مالا مال فرما یا اللہ جن کے پاس اولاد نہیں اپنے خزانہ رحمت سے ان کو بچے عطا فرما جو صاحب اولاد تو ہیں مگر اولاد نہ فرمانے ان کی اولادوں کو فرما بردار بنا دامن محبوب کریم علیہ السلام سے صبح قیامت تک وابستگی عطا فرما بے نیاز مولا تو سنوں کے راز جانتا ہے جس جس کے دل میں جو دعا ہے التجا ہے آرزو ہے پوری فرما لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا انہ هو الغفور الرحیم اللہم انکا عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا غفور یا غفور یا غفور استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ ربی اغفر وارحم انت خیر الراحمین اللہم انت السلام و منک السلام تبارک یا ذا الجلال والاکرام وافوض امورنا الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ خیر خلقہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین